انور حبیبی صاحب بھی ہیں اور استاد الشعراء محبوب حسن فیضی صاحب بھی ہیں اس لیے آپ خود ہی ماحول ایسا بنا دیں ان لوگوں کو بولنا نہ پڑے کہ پلاموں کا ماحول کیسا ہے تیری جاتی نہیں کہ رہ رہ کے تیری یاد
اس کے دل میں کیسا گزرتا ہے